आप सब के कुरान खत्म जमा हो गए। अल्लाह अपनी बारगाह में अभी इस वक्त जो कुछ तक पेश हुआ ये फातिहा शरीफ जो आपने पढ़ी मुझे पेश कर दे, और कुरान शरीफ का दौर जो ख़त्म हुआ तरावीह में वो भी, और ये बवाए शीरीनी के और जितना लंगर शरीफ इफ्तार में तकसीम हुआ और अब तक दिन आमीन। अल्लाह ताला ये तीसरा खत्म शरीफ है दौर, यानी तीसरा दौर तरावीह में खत्म हुआ है मस्जिद सिद्दीकिया में, एक खत्म शरीफ और दूसरा नहीं एक छोटी मस्जिद जो है उसमें एक खत्म शरीफ हुआ, ये खानकाही मस्जिद में ये तीसरा और जामिया में भी पढ़ा गया, यानी ये चौथा खत्म शरीफ तरावीह में। अल्लाह ताला ये बवाए शरीनी के अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल फरमाए, हदीयतन तोहफतन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अल्लाह ये सारा कुछ आमीन, ये सारा कुछ अल्लाह अपनी बारगाह में पेश करते हैं अल्लाह कबूल फरमाए। आज बड़ी रात है तौबा की, मेरा भी दिल चाहता है कि मैं भी तौबा करूं और हुजूर अपने हुजूर का दामन पकड़ के तौबा करूं, लिहाजा मैं भी अपने तसव्वुर में कायम हूं कि मैं भी सरकार की बारगाह से तौबा आपके वसीले से कर रहा हूं, आप भी शामिल हो जाएं जहां कहीं कोई है इस मुल्क में दूसरे ममालिक में जिस जगह तक आप आज सुन रहे हैं नाजरीन में से हैं सामईन हैं, अल्लाह सारे तौबा की नियत कर रहे हैं और जो अब तक बैत नहीं हुआ वो बैत की नियत भी कर रहे हैं, पढ़े बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाह ये पांच वज़ाइफ ये आप नमाज के बाद बाकायदगी से पढ़ा करें, कम अज कम ये वज़ाइफ जो है इसमें ये कूजे में दरिया बंद है, थोड़ा वजीफा है लेकिन फैज इसमें बहुत ज्यादा है, अल्लाह इसका फैज अल्लाह आपको नसीब फरमाए, या अल्लाह हमसे राजी हो, या अल्लाह ये जो कुछ भी पढ़ा गया पेश हुआ इस वक्त बवाई शरीनी की अपनी बारगाह में कबूल फरमा, हदीयतन तोहफतन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में पेश करते हैं अता कबूल फरमा, इशारे सवाब हजरत अक़दस आलम गौसु जमान महबूबे इलाही सरकार सारे काबा श्री रहमतुल्लाह अलैह हुजूर आला व बाला गौसुल उम्मत सरकार बागदर श्री रहमतुल्लाह अलैह रब्बे रहमवा कमा रबायानी सगीरा इमाम रब्बानी मुजद्दद अल-फ़िसानी मुजद्दद व मुनव्वर अल-फ़ुरक़ानी पाजा फाजगान पाजा शेख अहमद सरहदी फारूकी रहमतुल्लाह अलैह शाही नक्शबंद बुखारा शरीफ हजरत गौसुल आज़म बगदाद शरीफ हजरत ख्वाजा फाजगान अजमेर शरीफ
حضرت شیخ شہابالدین سروردی رحمۃ اللہ علیہ، امام صاحب امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، جمیع علماء کرام، حسنین کریمین، شہداء کربلا، شہداء احد، شہداء بدر، امہات المؤمنین، خلفاء راشدین، حضور کے والدین کریمین، حضور کی ساری امت پر مولا رحم آمین، حضور کی امت کے جتنے اور یا دنیا سے سفر کر گئے اللہ سب کے درجات جتنے مرحومین ہیں اللہ ان کی بخشش اور غفرت فرما، اس قریب وقت میں میرے کئی دل بند سید فیضل ہاشمی صاحب کی والدہ کا انتقال ہوا ہے، محمد علی صاحب کی والدہ کا انتقال ہوا ہے، ملک فضل رحیم صاحب بڑا قادم تھے پرانے، وہ ان کا وصال ہوا ہے، اور اس طرح کافی احباب کو دنیا سے سفر کر گئے اللہ ان کو بھی یہ ثواب پہنچائے، نبی علیہ السلام کی ساری امت پر مولا رحم فرما، اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو، اللہ ہماری کو آپ سب کے والدین کو یہ ثواب پہنچے، نبی علیہ السلام کی ساری امت پر مولا رحم فرما، میرے دل بند جو اس ملک میں ہیں دوسرے ممالک میں ہیں سب کے والدین کی اللہ بخشش فرما اور سب کو یہ ثواب پہنچائے، یا اللہ میرے دل بند، میرے محبت والے، میرے بشائر کے غلام جہاں جہاں بھی ہیں اللہ دین پر استقامت نصیب فرما، اے اللہ اپنی خالص بندگی نصیب فرما، اے اللہ آج اپنی بندگی میں ہمیں قبول کر اور اپنی بندگی نصیب فرما، اپنے حبیب پاک کی پکی غلامی نصیب فرما، رسول اللہ کی ہر سنت ہم پوری کر سکے اور سنت پوری کرنے میں ہمارے لیے آسانیاں ہوں، اللہ لطف و کرم عطا کر، اللہ لطف و کرم، وہ لطف و کرم جو تیرے محبوب کے غلاموں پر ہوا ہے، تیرے محبوب کو دیکھنے والوں پر جو لطف و کرم ہوا ہے، اللہ وہ قرب خاص وہ جو تیرے محبوب کے غلاموں کو نصیب ہوا ہے، اللہ اس کی بہار ہمیں نصیب کر، اللہ ہماری بگڑیاں بنا دے، اللہ ہماری توبہ قبول فرما، اللہ رمضان المبارک میں جو کوتاہیاں ہم سے ہوئی ہمیں معاف فرما، اللہ ہماری توبہ قبول کر، اپنی خالص بندگی نصیب فرما، اے اللہ عالم اسلام کی خیر فرما، یا اللہ کفر کو مغلوب فرما دے، اس ملک کے پاکستان کی سرحدوں کو مضبوط کر، اس ملک کو استقام نصیب فرما، اس کو ترقی عطا فرما، اللہ تعالیٰ غربا اور مساکین کی مدد کر، یا اے غریبوں اور مسکینوں کے رب، غریبوں اور مسکینوں کے رب، اللہ اس کرونا وائرس کو اس دنیا سے نیست و نابود کر دے، اے اللہ مسائل بنتے ہیں تو تیرے مسکین بندوں کے لیے بنتے ہیں، دنیا والے جو آسودہ حال ہے وہ تو گھروں میں بیٹھ جائیں گے، لیکن غریب اور مسکین جب جاڑی نہیں کرے گا، جب باہر نہیں نکلے گا تو اللہ پھر اس کو تنگی ہوگی، یا اللہ اے غریبوں اور مسکینوں کے رب، اللہ تعالیٰ اس کرونا وائرس کو نیست و نابود کر دے، اللہ ہر طرف خیر فرما، اللہ سختیاں دور ہو جائیں، اللہ اپنے بندوں کو کسی غیر کا محتاج نہ کر، اپنے غیب کے خزانوں سے مدد کر، اے رب العالمین ہم پر اپنی رحمت کا نزول فرما، اللہ اپنے محبوب کے دامن سے ہمیں وابستہ فرما، اللہ نیکیاں اور حسنات ہمارا مقدر بنا، اللہ نیکیاں اور حسنات ہمارا مقدر بنا، اے اللہ اس دربار کو دربار عالمیہ کو مانوی اور روحانی لحاظ سے آباد فرما، عزیزان کی زندگان کے مستقبل کو روشن فرما، اس دربار کی خدمت کے لیے جس طرح وہ سرگرم ہیں اللہ ان کی مدد فرما تاکہ مزید ترقیاں ہوں، اے اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، جتنے بیمار آتے ہیں دربار شریف حضور غوث الرباط سرکار صادق آباد شریف کے بازار پر حاضری دیتے ہیں، حضرت پیر سلطان سرکار کو ملتے ہیں، دم ہوتا ہے، اللہ جتنے بیمار سب بیمار تکلیف والے جمعے کو آتے ہیں اتوار کو آتے ہیں، اے اللہ جو اس لب اڈے سے نیچے آئے اور اس بازار پہ حاضر ہو اور دم میں شامل ہو، اللہ اس کو شفا مل جائے، اللہ تکلیفیں دور ہو جائیں، اللہ ہر قسم کی پریشانیوں سے نجات عطا فرما، اللہ دینی دنیاوی حکم حل کر دے، یا اللہ
औलादों की औलादें जो है हमको औलादे नारीना अता फरमा, और जितनी औलादे मौजूद है औलादे नेक फरमा अल्लाह, मुस्तकबिल रोशन कर, जिनकी बच्चियां घरों में बैठी हुई हैं अब रस्ते खुल जाए, मुस्तकबिल रोशन हो जाए अल्लाह, आसानियां पैदा हो अल्लाह, किसी गैर का मोहताज न कर, अपने गैर के खजानों से मदद कर या अल्लाह, हमसे राजी या अल्लाह, हमसे राजी ऐ अल्लाह, तेरी तेरे कुर्ब में जो मजा है, तेरे कुर्ब में जो लज्जत है, और तेरे बंदों को जो लज्जत नसीब हुई है अल्लाह, उसमें हमारा हिस्सा फरमा। इलाही तुम इनको للمعاصي بخلاصك الرجال الخلاصي فرشتي يا غياث المستوي سينا بفضلك يوم يوحد بالناس خدا يا بحق بني فاطمه کہی ماں پر ہو میرا خاتمہ، کہی ماں پر ہو ہم سب کا خاتمہ، دعا کو ہماری رد کر یا قبول، ہمیں بسیدہ مانے آل رسول، الہی بحق بنی فاطمہ کے برکول ایمان بنی فاطمہ، ਇਹ ਤੇ ਕਿਸੇ ਕਿਸੇ ਸਮਝ ਆ ਨਹੀਂ ਨਾ ਤੋ ਤਰਜਮਾ ਕਰ ਥੋੜਾ ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਸਮਝ ਆ ਇਲਾਹੀ ਬਾਕੇ ਬਣੀ ਫਾਤਮਾ ਕੇ ਵਰ ਕੋ ਨਹੀਂ ਮਾਂ ਕੁੜੀ ਫਾਤਮਾ ਅਗਰ ਦਾਵਤ ਅਮਰਤ ਕੁੜੀ ਵਰ ਕਬੂਲ ਮਨੋ ਦਸ ਦਾ ਮਾਨੇ ਆਹੇ ਰਸੂਲ ਆਮੀਨ ਸ਼ਹਿਰ ਲਾ ਜੂ ਗਦਾਏ ਮੁਸਲਮਾਨ ਅਦ ਕੋ ਫੈਲੇ ਭਾਜਗਾਨੇ ਨਕਸ਼ਵਾਨ ਆਮੀਨ ربی نیزرم تو نفسی ظلم کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت واغفر لی مغفرة من عندك وارحمنی انك انت الغفور الرحیم آج سب کی مرادیں اللہ پوری ہو جائیں آج سب کے دامن اللہ بھر دے अल्लाह सब पर रहम फरमा दे हम दरेबा है हमेशा उस खुदा के वास्ते आसियों को जिसने फरमाया दुआ के वास्ते फल कर या रब मोहम्मद मुस्तफा के वास्ते हजरत सिद्दीक के अकबर बा सफा के वास्ते ख्वाजा सलमा ख्वाजा कासिम ख्वाजा जाफिर के तुफैल बायजी मोहम्मद हसन पीरे हुदा के वास्ते वो अली ओ ख्वाजा यूसुफ अपने खालिक बा खुदा ख्वाजा रे ख्वाजा महमूद अकिया के वास्ते शेख अली बाबा सभा सिवा कुराने बादशाह शाह बहाउद्दीन मकबूले खुदा के वास्ते पीर इलाहुद्दीन वाया को मुबैदुल्लाह शाह ख्वाजा गायद ख्वाजा दरवेश अशफिया के वास्ते ख्वाजा हमदम व बाकी बिल्ला व वालिए सरहंद शरीफ व वालिए सरहंद शरीफ व वालिए सरहंद शरीफ شاہ حسین و عبد باسر مرزیا کے واسطے عبد قادر سید محمود عبداللہ ولی شاہ نائب و احمد خوشدا کے واسطے خواجہ عبد الصمد و خواجہ گل محمد پارسا خواجہ عبد الغفور بیریا کے واسطے خواجہ عبد المجید عبد العزیز دلربا شاہ ملوک عاشق ذات خدا کے واسطے شاہ نظام الدین قبلہ والی کنیاں شریف خواجہ قاسم امام اولیاء کے واسطے غوث اول باقی باللہ خواجہ عبد الرحیم باغ دروی پیر کامل پیشوا کے واسطے دین و دنیا کا وسیلہ بس قبلہ عالی جناب خواجہ اعظم قطب عالم پارسا کے واسطے شانک آباد والے قبلہ عالی جناب رابر دی چشمہ فیض خدا کے واسطے ان بزرگوں کا وسیلہ پیش کرتے ہیں خدا فضل کر ہم پر تو ان سب اولیاء کے واسطے یا الہی ہو ہمیشہ صد درود و صد سلام سید الکونین ختم الانبیاء کے واسطے آمین و صلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا محمد و آلہ و اصحابہ و آل بیتہ و ازواجہ اجمعین سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین